दोस्तों, अगर आप लोग अपनी दिल की हर मुराद को पूरा करवाना चाहते हैं, अपने मकसद में कामयाब होना चाहते हैं, तो आज जो शख्स भी नमाज फजर के बाद सिर्फ 35 बार 35 टाइम्स सिर्फ अल्लाह समद को पढ़ता है, अल्लाह करीम से जो भी मांगता है अल्लाह पाक हर हाजत को पूरा फरमाता है। वो दोस्त, वो बहनें, वो भाई जो कहते हैं हमें कोई ऐसा वजीफा बताएं, कोई ऐसा अमल बताएं जिसे पढ़ने के बाद दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही ना पड़े, तो आज अल्लाह समद का ये वजीफा पढ़िए। ये बहुत से उलमाए किराम का, बहुत से सूफियाए किराम का एक ऐसा ताकतवर वजीफा है जिसे पढ़ने के बाद उन्होंने अपनी किताबों में बहुत से फायदे लिखे। अगर मैं आपको अल्लाह समद के फायदे बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मेरा मकसद है आज हर कोई इस वजीफे को करे। जो शख्स पीरों फकीरों से जान छुड़ाना चाहता है, जो वजीफों से जान छुड़ाना चाहता है, जो कोई अपने मकसद में जल्द कामयाब होना चाहता है, वो आज अल्लाह समद की ये खास अमल, ये मुजर्रब वजीफा सिर्फ एक बार करके देखे। आज की ये वीडियो आपकी जिंदगी की सबसे बेहतरीन वीडियो होने वाली है। अल्लाह वालों, बस आप लोगों ने अल्लाह समद का ये खास वजीफा बताए गए तरीके से नमाज फजर के बाद सिर्फ 35 बार पढ़ना है। सिर्फ 35 बार अल्लाह समद को पढ़ने का मामूल बना लें, दुनिया की हर शय खुद चल कर आएगी। आपको किसी के पास जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। ये वजीफा इतना खास है कि जिस घर में किया जाता है उस घर में अल्लाह की रहमतें, बरकतें छमाछम बारिश के कतरों की तरह बरसती रहती हैं। जो शख्स ये वजीफा करता है वो अल्लाह की हिफाजत में चला जाता है। अल्लाह वालों का कहना है कि अल्लाह के 99 नाम हैं, हर नाम ही फजीलत वाला है, हर नाम बरकत वाला है, लेकिन अल्लाह के 99 नामों में से अल्लाह समद का ये इसमें आजम, ये नाम जिसे पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, कभी कर्जदार नहीं रहता, कभी बेऔलाद नहीं रहता, कभी बेरोजगार नहीं रहता, कभी फक्र फाके में मुब्तला नहीं रहता। आज जो बहन भाई गुर्बत तंगदस्ती से निकलना चाहते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, अपनी जिंदगी में सुकून लेकर आना चाहते हैं, वो अल्लाह समद को रोजाना पढ़ें। अब अगर कोई बहन भाई नमाज फजर के बाद सिर्फ 35 बार एक पुरानी लफ्ज अल्लाह समद को पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही अच्छी फरमा देते हैं। और जो बंदा इतना सा लफ्ज नहीं पढ़ सकता तो वो फिर कभी भी कामयाब हो ही नहीं सकता। याद रखिएगा, अगर आप अपने लिए 2 से 3 मिनट निकाल नहीं सकते, नमाज फजर पढ़ने के बाद सिर्फ 2 मिनट का ये खास अमल अल्लाह समद को 35 बार पढ़ने में कितना वक्त लगेगा, कितना कोई टाइम लगेगा। आप लोगों ने सिर्फ 35 बार अल्लाह समद को पढ़ना है, बताए गए तरीके से पढ़ना है, फिर आप लोग देखिएगा कैसे मोजज़ात होते हैं। जो ये अमल, जो ये वजीफा आज बताए गए तरीके से कर लेगा, वो अपने पूरे साल के रिस्क का, पूरे साल की मालो दौलत का इंतजाम करवा लेगा। अगर आप लोग अपनी पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम करवाना चाहते हैं, अगर आप लोग इस खास अमल, इस खास वजीफे को करना चाहते हैं और अपनी मुश्किलात से जान छुड़ाना चाहते हैं, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा खास होने वाली है। अल्लाह वालों, मेहनत करें, मेहनत में तो अजमत है। सुबह उठ के आप लोग जो नौकरी करने जाते हैं, जो दिहाड़ी करने जाते हैं, वो करें, लेकिन अल्लाह पाक की बारगाह में एक बार सिर्फ 35 बार अल्लाह समद को पढ़कर जाएं और फिर देखें कामयाबियां किस तरह से आपकी कदम चूमती है। अल्लाह वालों, ये अमल पढ़ने वाले पूरे साल के फायदे उठाते हैं। ये वजीफा करने वाले अपने नामाए आमाल में रिजक लिखवा देते हैं, हलाल रिजक से मुस्तफीज होते रहते हैं। ये एक ऐसा वजीफा है कि अल्लाह पाक की मदद आपके काम के साथ जुड़ जाती है, और जब कभी किसी काम के अंदर अल्लाह पाक की मदद शामिल हो जाए, मेरे रब की रजा शामिल हो जाए, फिर वो काम जो बिगड़ जाता है, वो काम
کام بھی سیدھا ہو جاتا ہے، اور جب اللہ پاک کی مدد آتی ہے تو بندہ پلک جھپکتے ہی کامیابیوں کی منزلوں پر چڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں بہت سارے ایسے لوگ دیکھے ہوں گے، بہت سارے ایسے لوگ آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے جو راتوں رات امیر و کبیر ہو گئے، راتوں رات کروڑوں کے مالک بن گئے۔ اللہ والو، اسی طرح سے آپ لوگ بھی راتوں رات کروڑوں پتی بن سکتے ہیں، بس آپ لوگوں نے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھ کے اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ لوگوں نے دعا کرنی ہے۔ اللہ والو، بس تکبر سے بچیں، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کامیاب ہوتے ہیں پھر تکبر کرنے لگ جاتے ہیں، پھر وہ لوگوں سے سیدھے منہ بات نہیں کرتے، اور جب وہ تکبر کرتے ہیں تو اللہ پاک کا غضب ان پر نازل ہوتا ہے، اور جب رب کا غضب کسی بندے پر نازل ہو جائے تو پھر وہ کہیں کا بھی نہیں رہتا۔ آج آپ لوگوں نے بھی اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے، اپنی آپ لوگ اس کو روز مرہ معاملات میں شامل کر دیں، انشاءاللہ بہت فائدہ اٹھائیں گے، بہت زیادہ آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ بس 2 سے 3 منٹ نکال کر نماز فجر کے بعد اللہ الصمد کو 35 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، صرف 35 بار پڑھنا ہے، اور جو شخص 35 بار نہیں پڑھ سکتا تو پھر وہ اپنے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ والو، یہ دکان پر جانا، سراسر دن دکان پر محنت کرنا، کاروبار میں محنت کرنا، مزدوری کرنا، یہ تب فائدہ دیتی ہے جب اللہ کی رحمتیں آپ پر نازل ہوں۔ آپ سارا دن دکان پر بیٹھے رہو، جب اللہ کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہی نہیں، اللہ آپ سے راضی ہی نہیں، تو آپ کی دکان پر گاہک تک نہیں آئیں گے، آپ کے رزق میں برکت تک نہیں آئے گی۔ آج میں اللہ الصمد کا جو وظیفہ بتانے والا ہوں، اپنی نماز فجر کے بعد 35 بار اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ وظیفہ آپ پڑھیں گے، فائدہ نسلیں اٹھائیں گی۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ الصمد، اللہ کا وہ صفاتی اسم اعظم ہے جو پورے قرآن مجید میں صرف 1 مرتبہ آیا۔ اللہ کے باقی نام بہت بار آئے، لیکن اللہ الصمد پورے قرآن مجید میں صرف 1 بار آیا ہے۔ یہ سورۃ الاخلاص کی آیت نمبر 2 بھی ہے، کیونکہ سورۃ الاخلاص کو خالص سورت وحدانیت کہا جاتا ہے، کیونکہ سورۃ الاخلاص کو سورۃ التوحید بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اس میں خالص اللہ کی وحدانیت کا ذکر موجود ہے۔ اور جب کوئی بندہ اللہ الصمد کو پڑھتا ہے، اللہ کی وحدانیت پر بے نیازی کو وہ بلاتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے کہ اس بندے پر رحمت برکتوں کا میں جال بچھا دوں گا۔ جب آپ پر رحمتوں کا جال آ جاتا ہے، دنیا کی تمام شیاطینی اور زمینی اثرات آپ کے جسم سے دفع دور ہو جاتی ہیں۔ اللہ الصمد کی تبرکات بہت زیادہ ہیں، اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے، اس کی برکت اتنی ہے کہ اگر آپ سے عمل کو نماز فجر کے بعد صرف اور صرف 35 بار پڑھ لیں، اور صرف 3 دن تک پڑھ لیں، صرف 3 دن کا یہ خاص عمل ہے، 3 دن کے اندر اندر آپ کی بڑی سے بڑی حاجات پوری ہو جائے گی۔ اللہ والے کہتے ہیں کہ پیارے دوستوں، پیاری بہنوں، پیارے بھائیوں، اللہ والوں کا کہنا ہے کہ جس گھر میں یہ وظیفہ نماز فجر کے بعد 3 دن پڑھا جاتا ہے، اس گھر کا بچہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ مقصد کتنا مرضی بڑا ہو، نماز فجر کے بعد 35 مرتبہ 35 ٹائم صرف 35 مرتبہ اللہ الصمد پڑھتے ہی تقدیر کے بند تالے کھل جاتے ہیں۔ مقدر ایسا سنورتا ہے کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ ایسا کیا ہو گیا کہ اللہ نے آپ کی تقدیر کو بدل کر رکھ دیا۔ اگر آپ میں سے بھی آج کوئی کرائے کے مکان پر رہتا ہے، اپنا ذاتی مکان چاہتے ہو، من پسند نوکری چاہتے ہو، قرض سے نجات چاہتے ہو، شادی چاہتے ہو، گھر میں بے سکونی ہے، سکون چاہتے ہو، برکت چاہتے ہو، تو اللہ الصمد کا یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ اس عمل کے بے شمار فائدے ہیں، اس عمل کے فائدے اتنے ہیں کہ پڑھنے والے اللہ سے جو مانگتے ہیں، جتنا مانگتا ہے اللہ فوراً عطا فرماتا ہے۔ شاہ عبد القادر جیلانی، جسے شیخ عبد القادر جیلانی بھی کہتے ہیں، ان کے مقدمے میں جیل میں داخل ہو گئے،
اور انہوں نے जेल में जाकर कुरान मजीद की तिलावत शुरू कर दी। कहते हैं कि मैं कुरान की तिलावत कर रहा था और एक लफ्ज अल्लाह समद आया। मैंने इसका तर्जुमा पढ़ा, मुझे समझ ना आया। मैं सारी रात बेचैन रहा। फिर मेरे जहन में आया कि मेरे साथ वाली जेल के खाने में पंडित मौजूद है। मैं उठा, पंडित के पास गया कि मुझे अल्लाह समद का मतलब बता दो, मुझे इसका मतलब समझा दो, मेरी इसका मतलब मुझे समझ में नहीं आया। पंडित अल्लाह समद का लफ्ज सुनते ही वजद में आ गया, नूरानी कैफियत झूमने लगा। चंद देर के बाद शिमला होश में आया तो मैंने पूछा कि मैंने आपसे अल्लाह समद का मतलब पूछा, आप वजद में आ गए। उसने कहा, क्या तुम अल्लाह समद के मायने को सुन सकते हो, इस अमल को समझ सकते हो? शाह अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं कि मैंने कहा, हाँ मैं सुन सकता हूँ, मैं समझ सकता हूँ। उसने कहा, फिर सुनो, अल्लाह समद का मतलब है कि तुम जो कुछ मांगोगे मिल जाएगा और जब तक वो ना चाहे कुछ भी नहीं मिलेगा। कहते हैं मैं हैरान हुआ, मैंने अल्लाह समद की तासीर को समझना शुरू किया, जिसका मतलब यह है कि जब कोई बंदा अल्लाह समद पढ़ता है, अल्लाह करीम से जो कुछ मांगता है, फरिश्ते आपके कदमों में लेकर आ जाते हैं और जब तक अल्लाह ना चाहे आपकी कोई भी हाजात पूरी हो ही नहीं सकती। इसका मतलब यह है कि अगर आप आज किसी बड़े मसले में मौजूद हैं, बीमारियों में फंसे हुए हैं, परेशानी में फंसे हुए हैं या कर्जदार हैं, मकरूज हैं, कर्ज के दलदल में धंसे हुए हैं, घर में बेसकूनी है, कारोबार बंद हो चुका है, ठप हो चुका है, घर में फक्र फाका है, खाने को कुछ नहीं, किसी के पास जाकर ठोकर खाने से पहले, मोहताजगी बर्दाश्त करने से पहले एक बार बावजू मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह समद को पढ़ लेना, फिर अल्लाह करीम से जो भी मांगोगे मिल जाएगा। अल्लाह वालों, अल्लाह समद एक ऐसा कुरानी लफ्ज है जो बैठे बैठे तकदीर के फैसले कर देता है। अल्लाह समद के बड़े ही कमाल हैं। बहुत से उलमाए किराम ने, बहुत से सूफिया किराम ने अपने तबर्रुकात में अल्लाह समद को लिखा है। अल्लाह समद रूहानियत के आला मकाम पर ले जाता है। अल्लाह समद मुस्तजाबुद दावात बना देता है। अल्लाह समद मांगने वाले को बांटने वाला बना देता है। अल्लाह समद की कैफियत से बंदा अल्लाह से जो भी मांगता है, अल्लाह फौरन अता फरमाता है। आज अगर अर्जेंट पैसों की जरूरत है, आज अगर आप बेसकून हैं, आप बेचैन रहते हैं, काम में दिल नहीं लगता, कारोबार पर जाने को दिल नहीं करता, हर वक्त चिड़चिड़ापन, गुस्से में रहते हैं, अपनी इस बेचैनी बेसकूनी से मुकम्मल निजात के लिए रोजाना अल्लाह समद को पढ़ने का मामूल बनाएं। किसी तरह पढ़ना है, एक एक चीज आप लोगों को मुकम्मल इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। इस तरह अगर कोई कर्जदार है, कर्ज करोड़ों का है, खत्म होने का नाम नहीं लेता, करोड़ों के कर्ज से निजात के लिए चंद दिन रोजाना पढ़ने की देर है, आपके कर्ज की अदायगी शुरू हो जाएगी और आप खुद हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह का करम इतनी जल्दी हो जाता है। अल्लाह समद का सबसे बड़ा मकसद मोहताजगी से निकालना है। इंसान पर जब मुश्किल वक्त आता है, वो सबसे पहले मोहताज हो जाता है। किसी बहन भाई का, किसी दोस्त यार का, क्योंकि मुश्किल वक्त में सबसे पहले लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ते हैं, मोहताजगी हो जाती है। अल्लाह समद एक ऐसा वजीफा है कि जब भी मुश्किल वक्त आए, किसी से मांगने से पहले एक बार अल्लाह समद को पढ़कर इस यकीन के साथ अल्लाह से मांगना, जैसे परिंदे सुबह निकलते हैं, ना वो कोई काम करते हैं, ना नौकरी करते हैं, ना कारोबार करते हैं, लेकिन सुबह खाली पेट घर से निकलते हैं और शाम को भर पेट के साथ वापस आते हैं। परिंदों जैसे ईमान की तरह अल्लाह समद को पढ़ना है। आए बगैर वक्त को ज़ाया किए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा पहले इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अमल क्या है? आपने ये अमल नमाज फजर के फौरन बाद करना है।
انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ کو کھلی آنکھوں سے ایسے معجزات دکھائے گا کہ آپ خود مجبور ہو جائیں گے۔ تمام وظیفوں سے جان چھوٹ جائے گی۔ روزانہ یہ 1 منٹ کا وظیفہ پڑھ لینا، کسی وظیفے کی آپ کو انشاءاللہ ضرورت نہیں پڑے گی۔ جو مانگو گے اللہ بن مانگے ہی ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے یہ عمل باوضو مصلی پر بیٹھ کر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو حسابی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے۔ ہر انسان کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی مقصد ہے، آج اللہ کریم سے اپنے ناممکن حاجات کے لیے مانگنا۔ جو آپ کو لگتا ہے، آپ کی انسانی عقل کہتی ہے کہ یہ کام ہو نہیں سکتا، آپ نے اس حاجت کو ذہن میں رکھ کر نماز فجر کے بعد صرف 35 بار اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اب اللہ الصمد کو پڑھنا کیسے ہے؟ یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کریں۔ 7 بار درود پاک پڑھ لیا، مقصد کو ذہن میں رکھ لیا، آنکھوں کو بند کر لیا، اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ آپ نے اس طرح سے اللہ الصمد کو پڑھتے چلے جانا ہے اور دائیں بائیں کندھوں پر نظر مارنی ہے۔ آپ کے دونوں فرشتے موجود ہیں۔ دوسرے کندھے پر بدی والا فرشتہ ہے جو کہ الٹے ہاتھ پر ہوتا ہے، اور سیدھے ہاتھ پہ نیک والا فرشتہ ہوتا ہے۔ نیک اور بدی سے مراد یہ نہیں کہ وہ گناہگار ہے، یہ اور دوسرا جو ہے وہ نیکیوں کار ہے، وہ نیکیاں لکھتا ہے، یہ آپ کے گناہ کو لکھتا ہے۔ اس لیے سیدھے ہاتھ پہ جو فرشتہ ہوتا ہے اسے کرامت کاتبین کہتے ہیں، اور وہ آپ کی نیکیاں لکھتا ہے۔ آپ نے ان دونوں طرف کندھوں پر اپنی نظریں مارنی ہے۔ نظر مارتے ہوئے ایک کندھے پر نظر ماریں گے اللہ الصمد، پھر دوسرے کندھے پر نظر ماریں گے، پھر دوسری بار اللہ الصمد۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، اور ذکر اس کا وجد کے عالم میں محبت کے ساتھ آپ نے کرنا ہے۔ اللہ الصمد کا یہ جو ذکر الہی ہے یہ اتنا طاقتور ہے کہ اللہ فرشتوں سے کہے گا کہ فرشتوں اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کرو۔ اس نے اللہ کو، اللہ کی صفت اللہ الصمد سے پکارا ہے، آج اس بندے کو فقیری سے بادشاہی عطا فرماؤ۔ اللہ کے حکم پر کیا کوئی دنیا کی ایسی طاقت ہے جو آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین سکے؟ جب حکم الہی آ جاتا ہے پھر وہ ہو کر ہی رہتا ہے۔ پوری دنیا ایک طرف ہو جائے، اللہ کے حکم کے سامنے کھڑی ہو نہیں سکتی، لیکن اللہ کے حکم کے لیے، اپنے حق میں بہتر فیصلے کے لیے آپ کو اللہ الصمد نماز فجر کے بعد 35 بار پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد کو پڑھتے دوران دائیں اور بائیں کندھوں پر نظر مارنا بند نہیں کریے گا، دائیں بائیں نظر مارتے ہوئے ہی پڑھیے گا، جو طریقہ بتایا اس کے مطابق ہی پڑھیے گا۔ 35 بار پڑھیے گا۔ 35 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اس دوران آپ اللہ کریم سے نیا گھر مانگیں گے، گھر ملے گا، گاڑی مانگیں گے، گاڑی ملے گی، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرضوں سے نجات کے لیے۔ دنیا کی ہر شے خود چل کر آپ کے پاس آئے گی۔ مقصد جتنا مرضی بڑا ہو، 35 بار اللہ الصمد پڑھنے سے پورا ہو کر رہتا ہے۔ اللہ والوں، نماز فجر کے بعد میرے بتائے گئے طریقے سے آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ یہ جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے یہ اللہ والوں کا طریقہ ہے، اسی طریقے سے پڑھنا ہے، اسی ترتیب سے پڑھنا ہے، اسی تعداد سے پڑھنا ہے۔ اب نماز فجر کے بعد 35 بار اللہ الصمد کو پڑھ کر آپ نے آخر میں اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ وظیفہ مکمل ہو گیا۔ آپ ایک بار کمنٹ سیکشن میں آپ نے سبحان اللہ لازمی لکھنا ہے۔ سبحان اللہ اللہ کی تعریف کو بیان کرتا ہے، اور یہ اتنا طاقتور وظیفہ آپ نے ایک بار کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لازمی لکھنا ہے۔ اس عمل کو آپ نے روزانہ کی بنیاد پر پڑھنا ہے۔ اللہ والوں کا کہنا ہے کہ اگر کوئی بندہ دنیا کی تمام تنگ دستیوں سے، بیماریوں سے، پریشانیوں سے جان چھڑانا چاہتا ہے تو روزانہ نماز فجر کے بعد 1 منٹ نکال کر صرف 35 بار اللہ الصمد کو پڑھنے کا معمول بنا لے۔ یہ اللہ والوں کا وظیفہ ہے۔
اللہ والوں آپ لوگ 35 بار اللہ الصمد کو کاغذ پر لکھ کر بھی اپنے پاس رکھ سکتے ہیں انشاءاللہ العزیز. اس طریقے سے رکھنے سے بھی آپ لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا. اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. دوران گفتگو کی غلطی کوتاہی ہو گئی اللہ پاک اپنی شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے. چھوٹا موٹا صدقہ روزانہ کی بنیاد میں کرا کریں. 10 روپے کریں, 2 روپے کریں, 1 روپے کریں, صدقہ لازمی کرا کریں. صدقہ رب کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے اور گناہوں کو ایسے مٹاتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھاتی ہے. میں اپنی بات نہیں کر رہا, یہ نبی پاک کی حدیث ہے جو میں آپ کے آگے بیان کر رہا ہوں. انشاءاللہ پھر ملاقاتوں کی اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.